आदाब, मैं हूं पारोश और आप देख रहे हैं हम सब विद वजाहत मसूद। अगर अब तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आज का जो सवाल है वो ये कि सर, क्या जनरल्स वाकईतन सियासत से बाहर हो गए हैं? गालबन पारोश, आपका ये सवाल जो है आज 23 नवंबर जी 2022 को जो पाकिस्तान आर्मी के चंद रोज़ में रिटायर होने वाले सरबराह हैं जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, जी उनके उन्होंने एक तकरीर की है। बज़ाहिर वो यौम दिफा था, शुहदा और जो गाजी हैं पाकिस्तानी फ़ौज के, उन्हें ख़राज तहसीन पेश करने के लिए, लेकिन उन्होंने उस पर कई नाजुक मौज़ूआत पे तबसरा किया है। और उनका जुमला था कि फ़ौज ने गुज़श्ता बरस फरवरी में सियासत से अलग होने का फैसला किया। जी खुशाइन बात है। और उन्होंने ये भी कहा कि फ़ौज आइंदा भी सियासत में मुदाखलत से गुरेज करेगी। जी देखिए, एक बात तो ये है कि हम माजी में इस किस्म के जो ऐलानात हैं वो सुनते रहे हैं। हमने तो यहाँ तक देखा, ऑब्ज़र्व किया कि कुछ जर्नल्स ने तो मुल्क का आइन मुअत्तल करके या एब्रोगेट करके ऐन उस दिन कहा कि हमारा तो सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है जी। और फिर वो बरसों बैठे रहे। ये तो एक बात हो गई। दूसरी बात ये कि ये फ़ौज के इदारे का फैसला नहीं हो सकता, ये दस्तूर का मुतालबा है, ये दस्तूर का तकाजा है। जी हमारे दस्तूर की 245 जो शिक है, जो फ़ौज का मैंडेट बयान करती है, उसमें ये वाज़ेह है कि फ़ौज के दो ही काम हैं जी। जो हमारी टेरिटोरियल सलामती है जी, उसका तहफ़्फ़ुज़ करना, उसकी प्रोटेक्शन करना, और अगर ज़रूरत पेश आए तो सिविल हुकूमत की, जिस मामले पर सिविल हुकूमत कहे, मदद को आना। फिर हमारे मुल्क के दस्तूर की शिक 62 में ये लिखा है कि जो शख्स पाकिस्तान की सरकार से तनख्वाह ले रहा हो वो सियासत में हिस्सा नहीं ले सकता। अच्छा। सरकारी एहलकार वो क्वालिफिकेशंस जहाँ पे हैं जी, उसकी किसी भी पार्लियामेंट के ओहदे के लिए, अवामी ओहदे के लिए मुंतखब, उसमें ये बात शामिल है। फिर पाकिस्तान के दस्तूर ही में वो हल्फ भी दिया गया है जो पाकिस्तान का हर जो अफसर है, फौजी है, वो उठाता है, उसका वो हल्फ उठाता है। उसमें कहा गया है कि मैं सियासत से लाताल्लुक़ रहूँगा। जनरल साहब ने जो कहा वो बहुत अच्छा है जी। लेकिन हम इसे किसी इदारे का जब कहा जाएगा कि ये फैसला है तो हमें उस पर मसाइल है। ये इदारे का फैसला नहीं है, ये दस्तूर का तकाजा है। तीसरे, जब उन्होंने कहा कि फरवरी 2021 गुज़श्ता बरस फरवरी, तो भाई उन्होंने ये तस्लीम कर लिया कि उससे पहले मुदाखलत हो रही थी। जी ठीक है। अगर हम बहुत पीछे नहीं भी जाएं तो यही गुज़श्ता 4 या 5 बरस में क्या क्या कुछ नहीं हुआ। बलूचिस्तान की असम्बली में क्या टूट फूट हुई, संजरानी साहब का सेनेट का इलेक्शन कैसे हुआ, 2018 का इलेक्शन कैसे मैनेज हुआ, तहरीक अदम एतमाद जो थी, एतमाद का जो वोट था जो इमरान खान साहब ने लिया था जब वो इस्लामाबाद से सेनेट का इलेक्शन, उनका उम्मीदवार हारा था डॉक्टर हफीज़, उस वक्त उन्होंने लिया। उस वक्त मुदाखलत हो रही थी, सेनेट के इलेक्शन में मुदाखलत हो रही थी। तो ये देखिए, जब इस तरह से मुदाखलत का मतलब क्या है,
مداخلت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ملک کے اندر فیصلہ کرنے کے ایک سے زائد سورسز ہیں. جی تو ڈوالٹی آف پاور نے جنم لیا. جی پھر یہ کہ اس بیچ میں ہمارے سیاسی کارکن جو تھے وہ لاپتہ ہوئے. جی پھر آج ہی جنرل صاحب نے اپنی تقریر میں یہ بھی فرمایا کہ قطر سے جو ہے وہ گیس خریدنے سے لے کے تو قرضے لے کے دینے تک ان سے کوئی کام فوج کا نہیں تھا. جی ٹھیک ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارا ادارہ آئندہ بھی اس فیصلے پہ قائم رہے گا. جی بڑی اچھی بات ہے. ہاں لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت حاضر سروس ایک جنرل ہیں جن کا میں صرف اس لیے نام نہیں لے رہا کہ وہ چونکہ حاضر سروس ہیں تو بطور ایک سیاسی کارکن کے جی دستوری طور پہ میرا مقام ان سے بلند ہے. میں ٹیکس پیئر ہوں. اچھا وہ میرے ٹیکس سے تنخواہ لیتے ہیں. بہتر. ٹھیک ہے. تو میں ان کا نام نہیں لیتا. جی لیکن انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کی آرمی میں چیف اگر دائیں دیکھتا ہے تو 5 لاکھ بندہ دائیں دیکھتا ہے اور اگر وہ بائیں دیکھتا ہے تو 5 لاکھ بندہ بائیں دیکھتا ہے. تو ہم جو کہ اس ملک کی تاریخ کے طالب علم ہیں جنہوں نے اس ملک میں جو ہے وہ بہت کچھ دیکھ رکھا ہے. جی ہم نے اپنے انسانی امکان کو مشروع ہوتے ہوئے دیکھا. ہم نے اپنی قوم کی معیشت کو جو ہے وہ غلط اور غیر تربیت یافتہ ذہنوں کے کیے گئے فیصلوں کے نتائج بھگتتے ہوئے دیکھ رکھا ہے. ہمیں کوئی تخمینہ یعنی اسسمنٹ کر کے نہیں دے سکتا کہ ہمارے ملک نے کتنا نقصان اٹھایا ہے. ہماری ترقی کے راستے میں کون سی رکاوٹیں آئیں اور ہمارا کتنا نہ صرف یہ کہ مالی نقصان ہوا ہے بلکہ ہمارا تمدنی نقصان ہوا ہے. ہم بطور ایک قوم کے ٹکڑوں میں بٹے ہیں, فریگمنٹ ہوئے ہیں. ہم جو ہے وہ ہماری قوم کا جو شعوری سطح ہے وہ پیچھے رہی ہے, تعلیمی معیار پیچھے رہا ہے. تو اس کو دیکھتے ہوئے we welcome this speech with a pinch of salt. جی اچھا, اب سچویشن یہ ہے کہ ہر 10-12 سال کے بعد اس طرح کی ایک اسپیچ آتی ہے جس میں ایک شیورٹی دی جاتی ہے کہ جو ہوا سو ہوا, from now on ہم صرف اور صرف اپنا کام کریں گے جو ہمیں کانسٹیٹیوشن جتنا کہتا ہے. اس کے باوجود وقتاً فوقتاً دیکھی گئی مداخلت. کیا ریزن ہے, کیوں نہیں وہ باؤنڈ ہو پاتے ٹو دا کانسٹیٹیوشن اینڈ ٹو دیئر ورڈز آلسو؟ آپ کا سوال سار آنکھوں پہ. میں اس میں ایک بات اور بھی کہنا چاہوں گا پلیز کہ ارے بھائی, یہ اتنے برسوں سے, اتنی دہائیوں سے جو سیاسی کارکن اور سیاسی رہنما یہی باتیں کہہ کے جو آج جنرل صاحب نے کھلے عام سب کے سامنے قوم کے سامنے کہیں, اور اگر میں غلطی نہیں کرتا تو جس وقت ہم یہ بات کر رہے ہیں اینڈ اس وقت پاکستان کے سرکاری ٹیلی ویژن پہ دہرائی جا رہی ہیں, یہی باتیں کہنے کی پاداش میں ہمارے بہترین سیاسی کارکنوں نے, صحافیوں نے, سیاسی رہنماؤں نے جان کی قربانیاں دی ہیں, پھانسیوں پہ جھول رہے ہیں, عقوبت خانوں میں گئے ہیں, جیلوں میں ڈالے گئے ہیں, ان کے کاروبار تباہ ہوئے ہیں, ان کے خاندان تباہ ہوئے ہیں. آج وہ ونڈیکیٹ ہو گئے. آج ونڈیکیٹ ہو گیا کہ پاکستان کا وہ شہری, وہ سیاسی کارکن, وہ صحافی, وہ سیاسی رہنما جو یہ کہتا تھا کہ فوج جو ہے وہ مداخلت کر رہی ہے, وہ ونڈیکیٹ ہو گیا. ایک دوسری بات یہ, وہ میں ذرا احتیاط سے کروں گا, یہ صرف سیاست میں مداخلت کا مسئلہ نہیں ہے. سیاست میں مداخلت کوئی شغل, کوئی پاس ٹائم نہیں ہے. اس کے پیچھے معاشی مفادات ہوتے ہیں. اٹ ریمینز معیشت پہ جا رہا, اس کے پیچھے اکنامک انٹرسٹس ہوتے ہیں. اور ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے ملک میں ایسے پیرلل معاشی مفادات کا, متوازی معاشی مفادات کا, اکنامک انٹرسٹ کا ایک پھیلا ہوا وسیع نیٹ ورک ہے.
اگر اس کو اس سے دستبردار ہوا جاتا ہے، اس سے جو ہے وہ ہاتھ کھینچا جاتا ہے، جی. اس سے اس کو ختم کیا جاتا ہے، تو زیادہ اہم اور بڑی گارنٹی ہمیں ملتی ہے کہ سیاست سے میں غیر سیاسی مداخلت جو ہے اس کا راستہ بند ہو گیا ہے. لیکن میں ایک دفعہ پھر کہوں گا کہ یہ باتیں ان جنرل صاحب نے کہی ہیں جو 5 روز بعد جنرل نہیں ہوں گے، آرمی چیف نہیں ہوں گے. وی ول ہیو ٹو سی کہ who is coming with which policy. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا جی یہاں تو آرمی چیف ڈاکٹرن بھی دیتے رہے ہیں. جی خود باجوہ ڈاکٹرن ہمیں معلوم ہے، ہمیں اسلم بیگ صاحب کا ڈاکٹرن معلوم ہے، جی ہمیں ضیاء الحق صاحب کا ڈاکٹرن موجود ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے یہ آرزو بھی بڑی چیز ہے مگر ہمدم، جی وصال یار فقط آرزو کی بات نہیں. اس میں 2-4 بہت سخت مقام آتے ہیں. جی اور فیض صاحب نے تو کہا، دوہرا میں دیتا ہوں جی لیکن یہ بتایا دیتا ہوں کہ فیض صاحب نے کہا کہ ہم سادہ ہی ایسے تھے کہ یوں ہی پذیر آئی، جس بار خزاں آئی سمجھے کہ بہار آیا ہے. لیکن فیض صاحب کے انتقال کو جی اب تقریباً 38 برس ہو گئے، جی بلکہ نومبر کی 20 تاریخ ہی کو 38 برس مکمل ہوئے، 3 دن پہلے. اب کا معاملہ یہ ہے کہ اس بیچ میں جانے امیدوار من وقت بہت گزر گیا. تو قوم 1984 میں جب فیض صاحب کا انتقال ہوتا تب کتنا جانتی تھی؟ جی ضیاء الحق کے 1985 والے غیر جماعتی انتخابات میں کتنا جانتی تھی، 88 میں کتنا جانتی تھی، 99 میں کتنا جانتی تھی، 2009 میں کتنا جانتی تھی، 18 میں کیا جانتی تھی، اور آج 2022 میں یہ توقع کرنا کہ لوگ صرف چند لفظوں سے جو ہے یہ جان لیں گے، اگرچہ یہ اہم ہے، جی یہ سگنیفیکنٹ ہے، بٹ ابھی ہمیں اس کو عملی طور پہ دیکھنا ہوگا. بالکل. اچھا، امریکہ کے اندر جو پینٹاگون ہے یعنی ان کے جو جنرلز ہیں، کیا وہ بھی وائٹ ہاؤس کی جو پالیسی میکنگ ہے اس میں انٹرفیئر کرتے ہیں؟ امریکہ کو خیال اچانک آپ کے ذہن میں کیوں آئے؟ ایکچولی میں چاہ رہی ہوں کہ لوگوں کو جو ہے نا وہ ان کا ذرا کینوس وائڈ ہو جائے، وہ دیکھیں باقی کنٹریز میں کیا ہوتا ہے. ایک آدمی ریکارڈ بھی لے لیں گے نا. جی دیکھیے، جو عسکری یعنی ملٹری لیڈرشپ ہوتی ہے نا، پالیسی میں اس سے ان پٹ لیا جاتا ہے. اچھا رائٹ، وہ ہر جگہ لیا جاتا ہے اوکے اور لیا جانا چاہیے، کیونکہ ملک میں خاص طور پہ ہر ملک کی جو سیکیورٹی ہے اس کے حوالے سے بہت سے ایسے معاملات ہوتے ہیں جی جنہیں نان ملٹری جو لوگ ہیں وہ نہیں جانتے. کوشچن یہ ہوتا ہے جو ٹرومن جو فرینکلن روزویلٹ کے بعد امریکن پریزیڈنٹ بنے تھے نا، انہوں نے کہا تھا ہیئر دا بک اسٹاپس. اوکے دیٹ از ہیئر میری میز پہ یعنی پریزیڈنٹ کی میز پہ ہیئر لائز دی گریٹسٹ ریسپانسبلٹی اینڈ دا الٹیمیٹ ڈیسیجنز ول ایمرج فرام مائی ٹیبل. تو پیٹرن جنرل پیٹرن جی سیکنڈ وار کے بڑے جنرلز میں سے ایک، خاص طور پہ سسلی میں اور پھر آگے جرمنی میں جب پہنچے. سسلی سے مراد اٹلی کا صدرن پارٹ جو اٹیک ساؤتھ سے ہوا تھا. اس کے بعد جنرل میکارتھر جی کوریا کی جاپان کا فاتح، جاپان کی ریکنسٹرکشن کرنے والا جنرل، جی فلپینز میں لڑنے والا جنرل. کہ ہوتی ہے نا اپنی کچھ لوگوں کی طبیعت اور طرح کی ہوتی ہے، پیچھے رہنے کی ہوتی ہے، جیسے مونٹگومری کی تھی، کچھ کی ذرا فلیئر والی ہوتی ہے. پیٹرن کی میکارتھر کی تھی. بڑی معروف لائن ہے اس کی کہ جب اس نے فلپین کے ساحل پہ کوسٹ پہ قدم رکھا تو کہا کہ پیپل آف فلپینز آئی ہیو ارائیوڈ ریلی اراؤنڈ می. اس میکارتھر نے کوریا کی جنگ میں جب
एटॉमिक थ्रेट दे दिया जी बगैर कंसल्ट किए और बगैर इजाजत के हाँ सियासी क़यादत से, जी तो क्या हुआ? ही वॉज ब्रॉट बैक टू अमेरिका, हाँ कॉल्ड बैक, जी और उनको पेश किया गया अवामी नुमाइंदों के सामने और उनको माजूल कर दिया गया। इसके बाद भी ये होता रहा। जी मसलन अगर मैं गलती नहीं करता तो जनरल मैक्रिस्टल का वाक़या तो बहुत करीब का है। अफ़गानिस्तान में उन्होंने बग़ैर नाम लिए बराक ओबामा का उनकी पॉलिसीज़ पे, अफ़गान पॉलिसी पे तनकीद की थी, जी डिसमिस्ड। मिलिट्री के बारे में एक जो जुमला है हम्म फ्रांसीसी मुदब्बर का फर्स्ट वर्ल्ड वार में, वो बहुत ही मारूफ, बहुत से लोगों से मंसूब किया जाता है, जी लेकिन वो एक फ्रांसीसी मुदब्बर ने कहा था, वार इज टू सीरियस अ बिजनेस टू बी लेफ्ट फॉर द जनरल्स। हाँ हाँ ठीक है, ओके तो अगर जंग जो का काम ही जनरल्स का है, अगर वो भी अगर- अकेले जनरल्स नहीं कर सकते ओके ठीक देन है, मुल्क फिर को चलाना जो है सियासत तो जो है वो उससे बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और एलेबोरेट बिजनेस है। ओके इतना मैं आपसे अर्ज किए दूँ कि चर्चिल ने जी नॉर्थ अफ्रीका की लड़ाई में जो कि इधर से जर्मनी की तरफ से रोमेल लड़ रहे थे, पहले वेवल को हटाया, फिर आकनलेक को हटाया और मोंटगोमरी को लाए। नो जनरल अंडर द वर्स्ट ऑफ द सिचुएशन और इन द थिक ऑफ द वार इवन could disobey the प्राइम मिनिस्टर चर्चिल। चर्चिल के पास को हाथ में पिस्तौल लेके थोड़ी चलता था, वो कोई हमारे कराची का चौधरी असलम थोड़ी जी प्राइम मिनिस्टर है। तो यस इनपुट दी जाती है, लेकिन अल्टीमेट जो डिसीजन मेकिंग है दैट इज पॉलिटिकल दैट इज मेंट फॉर द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द पीपल। वो अवाम के मुंतखब की हुई क़यादत का इस्तेहकाक भी है और उन्हीं को करना चाहिए, और अच्छा। वही बेहतरीन फैसले कर सकते हैं। ये मैं आपसे अर्ज किए दूं कि नॉन इसी सदी ले लीजिए, ठीक है ऐसा कहीं नहीं हुआ कि एक तरफ सियासी क़यादत हो और एक तरफ मिलिट्री क़यादत हो, अच्छा और जंग जो है वो मिलिट्री क़यादत ने जीती, और ना जनरल टोजो जीते, हाँ ठीक है ना जो है वो मसोलिनी और हिटलर की वो वाली जो इन्होंने फौज अपनी फौजों पे कब्जा कर रखा था ना। जी स्टालिन का एक डिफरेंट केस है, लेकिन स्टालिन की बुनियादी जो कुव्वत है वो उनकी पार्टी और उनकी हुकूमत थी। भले वो मार्शल स्टालिन कहलाते थे जंग के दौरान, बट एसेंशियली ही वाज अ पॉलिटिशियन। ओके जर्नैलों की सियासत जो है वो कब खत्म होगी? ये आपने मुझसे बहुत मुश्किल सवाल पूछा। हम तो ये चाहेंगे लुई मैकनीज के लफ्ज़ों में दैट अनदर एंड अ बेटर किंगडम कम, किंगडम उन्होंने ख़ास बिब्लिकल सेंस में यूज़ किया है। वी वुड लाइक दैट डे टू कम एज अर्ली एज पॉसिबल। अभी हमारे मुल्क में हालात पेचीदा हैं जी हम कुछ बहुत अच्छे निशान देख रहे हैं, और वो निशान किसी ने हमें तोहफे में नहीं दिए, जी वो इस मुल्क के लोगों ने बहुत बड़ी कुर्बानियां देके अपने बेहतरीन बेटे और बेटियों को ज़ाय करके उनकी कुर्बानियों से जो है वो ये वक्त आया है कि अब इस मुल्क में जो माजी में खुद अपने मुंह से मानते हैं कि हम मुदाखलत करते थे, वो भी ये जान गए हैं कि इससे मुआशी नुकसान होता है, तमद्दुनी नुकसान होता है, सियासी नुकसान होता है, ये मुल्क व कौम के फ़ायदे में नहीं है। इंस्टेड ऑफ प्रेडिक्टिंग अ सर्टन पॉइंट इन टाइम, किसी ख़ास वक्त का तयन किए बगैर मैं ये कहूँगा कि वी कैन कीप आवर फिंगर्स क्रॉस्ड। Let's be optimistic. Let's be optimistic that sanity will prevail. कि जो फहम है, जो अक्ल है, जो दानिश है,
اسے موقع ملے گا، کیونکہ سیاستدانوں سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن سیاستدانوں پہ ان سے بھی بڑی ایک قوت موجود ہے، وہ ہے رائے عامہ۔ جی جو لوگ اکاؤنٹیبل نہ ہوں ان سے غلطیوں کا امکان زیادہ ہوتا ہے. زیادہ ہوتا جی ہے. So let's hope that they will come and will come. بالکل. And people of my age would pray کہ ہماری آنکھیں بھی وہ دن جو ہے وہ دیکھیں، ضرور دیکھیں گی. جی آج کے ایپیسوڈ سے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں.